أو ألقى السمع وهو شهيد. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا وهي القلب، ألا وهي القلب، ألا وهي القلب. کرامی قدر میزبان مکرم حضرت مولانا جمیل الرحمن نقشبندی صاحب دامن برکاتہ، ارباب علم و دانش، محترم بزرگو، عزیز دوستو، آج 8 مارچ 2019 ہم یہاں جامع مسجد پرانی وحدت کالونی حیدرآباد سندھ پاکستان میں جمعہ کی مختصر سی نشست میں دعوت اور تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. جمعہ کا وقت انتہائی مختصر ہوتا ہے اور میرا ذوق یہ ہے کہ میں نماز کو انتظار نہیں کر رہا تھا، تو کوئی تفصیلی بات کہنا ممکن نہیں ہوتا. تاہم میں کوشش کروں گا کہ آج کی اس ملاقات کے حوالے سے قرآن کریم کی ایک آیہ کریمہ کی تلاوت اور سماعت کی سعادت جو ابھی ہم نے حاصل کی ہے اس کی روشنی میں کچھ گزارشات عرض کرتا ہے. اللہ نے انسان کے دل کو اس پوری کائنات میں سب سے زیادہ قیمتی بنایا، اس قدر قیمتی ہے کہ وہ رب جس کو پوری کائنات نہیں سما سکتی، جس کو پوری کائنات اس کا تحمل نہیں کر سکتی، آسمان اپنی بلندی کے باوجود، زمین اپنی وسعت کے باوجود، پہاڑ اپنی مضبوطی، استحکام اور استقامت کے باوجود اللہ کی ذات کا تحمل نہیں کر سکتے، صرف انسان کا دل ہے جس میں اللہ اتر جاتا ہے. یہ اس قدر کی قیمتی ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام مختلف سوالات کیا کرتے تھے. ایک روز عجیب سوال کیا ہے، عرض کیا اللہ کے محبوب، اقریب ربنا فنناجی ام بعید فننادی؟ الہ العالمین، ہمارے رب کہاں ہیں؟ ہم اپنے معبود سے ملنا چاہیں تو کہاں ملے گا؟ کیا ہمارا رب ہمارے قریب ہے تاکہ ہم سے گوشیوں میں گفتگو کریں، یا ہم سے دور کہیں رہتا ہے تو ہم چلا چلا کر اس کو پکاریں؟ اللہ کو یہ جب سوال اتنا پسند آیا کہ رب العالمین نے اس کا جواب دینے کے لیے اپنے محبوب کی ذات کو بھی استعمال نہیں کیا، براہ راست جواب عطا فرمایا: نحن اقرب الیہ من حبل الورید. کہ میرے بندو، میرا پتا پوچھتے ہو، میں کہیں تم سے دور نہیں بستا، میں تو تمہارے دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں. کسی نے کہا دل کے آئینے میں ہے تصویر یا، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، محبوب سبحانی، قدوۃ العارفین، امام الصادقین، بہت بڑے تاجر بھی تھے، ریشم اور مشک کے بہت بڑے تاجر. ایک روز حلقہ احباب میں تشریف فرماتے، کسی نے آ کر اطلاع دی کہ شیخ، ابھی ابھی اطلاع آئی ہے، خبر ملی ہے کہ آپ کا جہاز جو سامان تجارت لے کر جا رہا تھا کسی اور ملک میں، وہ سمندر میں غرق ہو گیا سامان سمیت. تو کچھ دیر خاموش رہے، پھر کہنے لگے: الحمدللہ. کیا کہا جی؟ کچھ وقت گزرا، تھوڑی دیر کے بعد پھر اطلاع آئی کہ حضرت، وہ آپ کا جہاز نہیں ہوا تھا،
کسی اور کا جہاز غرق ہوا تھا، آپ کا جہاز بحمد اللہ بخیر و عافیت اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے. پھر خاموشی اختیار کی، سر چکایا اور فرمانے لگے الحمد للہ. تو جو حلقہ احباب میں تشریف فرما تھے ساتھ کہنے لگے کہ حضرت آپ کا دوسرا الحمد للہ تو سمجھ میں آیا، پہلے والا سمجھ میں نہیں آیا. اس لیے کہ الحمد للہ مسنون یہ ہے کہ خوشی کی خبر پر کہا جائے، غم کی خبر پر تحمید نہیں پڑھی جاتی، ترجیح پڑھی جاتی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا جاتا ہے. جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے خوشی کی خبر پر بھی الحمدللہ کہا، غم کی خبر پر بھی الحمدللہ کہا، تو ہمیں پہلے والا غم والا الحمدللہ سمجھ میں نہیں آیا. تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے میرے الحمدللہ کہنے کا تعلق نہ خوشی کی خبر سے تھا نہ غم کی خبر سے تھا، میرے الحمدللہ کہنے کا تعلق میرے دل کی کیفیت سے تھا. جب مجھ پر غم کی خبر آئی کہ میرا سامان تجارت غرق ہو گیا، بہت بڑا غم تھا، میں نے اپنے دل پر نگاہ ڈالی کہ اس غم کی خبر کا میرے دل پر کیا اثر ہے، میں نے دیکھا بحمد اللہ میرے دل پر اس کا کوئی اثر نہیں، میرا دل اپنے رب کی یاد میں ذاکر اور شامل ہو گیا. میں نے دل کی کیفیت پر الحمد للہ کہا. پھر خوشی کی خبر بھی کہ نہیں نقصان نہیں ہوا بلکہ جہاز تو بخیریت ہے، تو اتنی بڑی خوشی کی خبر پر پھر میں نے اپنے دل کو دیکھا کہ میرا دل کس کیفیت سے گزر رہا ہے، میں نے دیکھا وہ دل تو اللہ کی یاد میں مست ہے، مگن ہے، میں نے اس کیفیت پر الحمد للہ کہا. یاد رکھیے گا عزیز دوستو، تمام انبیاء علیہ السلام کی محنت کا میدان انسانی قلوب ہوا کرتے تھے. یہ جو قرآن کریم ہے یہ دنیا کا واحد کلام ہے جو انسان کے دل پر اثر کرتا ہے، باقی ہر بات انسانی دماغ کو متاثر کرتی ہے، صرف قرآن ہے جو انسانی دل کو متاثر کرتا ہے. اللہ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے معجزات عطا فرمائے، کچھ ان کی ذات کے ساتھ خاص تھے، کچھ ان کے زمانے کے ساتھ خاص تھے، لیکن تین معجزات علماء کرام فرماتے ہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے ہیں جو قیامت تک باقی رہیں گے. ان میں سب سے بڑا معجزہ ہے قرآن کریم، کہ قیامت تک کے لیے اللہ کا یہ کلام منفرد حیثیت رکھتا ہے کہ آج تک 1430 سال گزر چکے ہیں قرآن کریم کو سفر کرتے ہوئے، آج تک حروف تبدیل کرنا تو دور کی بات ہے، کوئی اس کی حرکات بھی تبدیل نہیں کر سکا. اعجاز دیکھیے اللہ کے کلام کا، جہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے غنا کیا ہے ہمارا طالب علم آج بھی وہیں پر غنا کرتا ہے. جہاں ہمارے محبوب نے الفاظ کو تھوڑا مد کے ساتھ کھینچ کر پڑھا ہے، لمبا کر کے پڑھا ہے، آج بھی قرآن کرام اسی جگہ پر انہی الفاظ کو اسی انداز میں لمبا کر کے پڑھا کہ اعجاز ہے اللہ کے. دوسرا معجزہ، تمام انبیاء علیہ السلام کی مقابر دنیا میں موجود ہیں مگر کسی نبی کی قبر اس قدر یقینی نہیں ہے جتنا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرقد انور یقینی ہے. اور تیسرا معجزہ ہے یہ جو حج کی کنکریاں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اللہ کے محبوب اتنی کنکریاں شیطان کو ماری جاتی ہیں، جاتی کہاں چلی جاتی ہیں؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ جو شیاطین ہیں منا میں ان کے ارد گرد پہاڑ ہوتے کنکریوں کے، سالہ سال سے حج ہوتا چلا رہا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن حجاج کا حج قبول ہو جاتا ہے ان کی کنکریاں اللہ کے ہاں جمع ہو جاتی ہیں، اور جو بکھری رہ جاتی ہیں نیچے یہ وہ بدنصیب ہوتے ہیں جو وہاں جا کر بھی اپنے رب کو راضی نہیں کر سکتے. اور میں عرض کروں اللہ اللہ اس کائنات کا سب سے آسان کام ہے اپنے رب کو راضی کرنا، باقی ہر کام مشکل ہے. آپ دیکھتے ہیں نیکی کرنے کے لیے روپیہ خرچ نہیں ہوتا، آپ 5 وقت دن میں نماز پڑھیں گے روپیہ خرچ نہیں، ہاں ہر گناہ کے لیے خرچ کرنا پڑتا. تو میرے عزیز دوستو یہ جو دل ہے انسانی دل یہ بڑا قیمتی ہے، اور بہت ہی عقل مند انسان ہوتا ہے جو اپنی
اپنی قیمتی چیز کی خبر رکھتا ہے، اس کو سنبھال کے رکھتا ہے. نادان ہوتا ہے جو اپنی قیمتی چیز کی پرواہ نہیں کرتا اور اس کو ضائع کر دیتا ہے. رب العالمین نے اس دل کو ہدایت کا مرکز بنا دیا. یاد رکھیے گا، ہدایت کا مرکز دماغ نہیں، ہدایت کا مرکز دل ہے. دل جب اللہ کی طرف مڑ جاتا ہے تو پھر بڑے بڑے انقلاب آ جاتے ہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بگڑے ہوئے تھے اس قدر کہ زمانہ ان کے بگڑنے پر حیران تھا، لیکن جب ان کے دل کا وقت اللہ کی طرف ہوا تو اس قدر سمجھ گئے کہ رحمت عالم کے قدموں میں بیٹھ کر رائے پیش کرتے تھے، اللہ قرآن بنا کر عرش سے نازل فرما دیتے تھے. یاد رکھیے گا، اللہ کو اس کائنات کی کسی مخلوق سے اتنا پیار نہیں ہے جتنا اللہ کو آپ سے پیار ہے. کسی مخلوق سے اتنا پیار نہیں جتنا اللہ کو انسان سے پیار ہے. یہی وجہ ہے کہ کسی مخلوق کو وہ عزت نہیں ملی جو انسان کو ملی ہے. وَفَضَّلْنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَقْدِيرًا. میرے رب نے فرمایا ہم نے کسی مخلوق کو اتنا افضل نہیں بنایا جتنا انسان کو افضل بنایا. میں صرف ایک مثال آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ انسان کو اللہ نے کیا عزت اور تکریم عطا فرمائی. ہمارے ہاں روڈ پر بہت سی گاڑیاں گزرتی ہیں، کسی کے لیے روڈ بند نہیں ہوتا، لیکن جیسے ہی کوئی وی آئی پی گزرنے لگتا ہے تو روڈز بند کر دیے جاتے ہیں، ٹریفک روک دیا جاتا ہے، گوٹر بجنا شروع ہو جاتا ہے، اعلان ہوتا ہے کہ اب جو شخصیت جانے لگی ہے جو کوئی عام شخصیت نہیں ہے، بہت ہی خاص شخصیت ہے. اس کو ہم لوگ انگلش میں پروٹوکول کہتے ہیں. ایسے ہی آپ نے دیکھا، پتہ نہیں آپ کے سینے میں ایسا ہوتا ہے، ہمارے پنڈی میں تو روزانہ یہ مسائل. تو میں یوں عرض کیا کرتا ہوں کہ اللہ نے آسمان بلند فرمایا، زمین کا قالین بچھایا، سورج چاند ستاروں کی انجمن سجائی، پھول مہکائے، دریا بہائے، پوری کائنات کو اللہ نے امر کن سے پیدا فرمایا. کسی مخلوق کو اللہ نے پروٹوکول نہیں دیا، صرف انسان ہے جس کو اللہ نے پروٹوکول عطا فرمایا. اور کس طرح فرمایا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. انسان کو بنانے سے پہلے اللہ نے فرشتوں کا اجتماع بلایا. کس کا اجتماع؟ آج بیان نہیں ہے، آج مذاکرہ ہے. بیان میں ایک بولتا ہے سب سنے ہوتے ہیں، سنتے سنتے سن ہوئے ہیں، مذاکرے میں سب بول رہے ہوتے ہیں. کس کا اجتماع؟ کس کا اجتماع ہوا؟ فرشتوں. آسمان کے فرشتے بھی آ گئے، زمین کے فرشتے بھی حاضر ہو گئے، عرش کے اٹھانے والے آٹھ فرشتے بھی موجود ہو گئے، چار مقرب فرشتے بھی حاضر ہو گئے. سارے فرشتوں کو اکٹھا کرنے کے بعد رب العالمین نے فرمایا، میرا اعلان سنو، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ اب زمین پر انسان کو میں اپنا نمائندہ اور دوست بنا کر بھیج رہا ہوں. فرشتے حیران ہو گئے، ہمیں اللہ نے نور سے بنایا، ہم میں سے کسی کو دوست نہیں بنایا، جنات کو اللہ نے آگ سے بنایا، جنات میں سے کسی کو اللہ نے دوست نہیں بنایا، انسان کو کیوں دوست بنا رہا ہے؟ شاید اس کا سٹرکچر سونے چاندی سے بنے گا، شاید اس کی آنکھوں میں ہیرے جواہرات گڑے ہوئے ہوں گے، شاید اس کا خمیر اس کو عنبر سے گوندا جائے گا. رب العالمین نے فرمایا، سونے سے نہیں، چاندی سے نہیں، ہیرے جواہرات سے نہیں، اس کو عمر سے نہیں، انسان کو تو میں مٹی اور خاک سے بنا رہا ہوں. فرشتے اور حیران ہو گئے، مٹی تو حقیر سی مخلوق ہے، مٹی سے کیوں بنایا جا رہا اور مٹی سے بنا کے پھر دوست کیوں کہا جا رہا؟ رب العالمین نے فرمایا، انسان کو حقیر نہ سمجھنا، انسان بناؤں گا تو اس کو مٹی سے، لیکن اس کا
کا مقام یہ ہوگا کہ دنیا میں جانے کے بعد زبان کس کی ہوگی بیان میرا کرے گا، دنیا میں جانے کے بعد کہاں کس پہ ہوں گے سوال میری، دنیا میں جا کر دل کس کا ہوگا دھڑکن میری، زندگی اس کی ہوگی عشق میرا ہوگا محبت ہے کو آپ سے ایسی محبت کہ ایک حدیث بات مجھے یاد آ گئی، اللہ نے جب حضرت آدم کی تخلیق فرمائی تو شیطان سے کہا اجلولی آدم، آدم کو کیا کیجیے سجدہ کرو، ابا واستکبر وکان من الکافرین، ایک سجدے سے انکار کیا اللہ نے اپنی بارگاہ رحمت سے دور کر دیا، چلے جاؤ چلے جاؤ دفع ہو جاؤ میرے قریب تمہیں تمہاری کوئی جگہ نہیں کوئی مقام نہیں، تو چلا تو گیا عزیز دوستو لیکن خاموشی سے نہیں گیا، جاتے جاتے قسم کھا کے گیا، فعزت ہی کا یا الہ العالمین مجھے تیری عزت کی قسم ہے، لا ابرح روحی عبادتی ما دام الارواح فی اجسادی، جس انسان کی وجہ سے تو نے مجھے اپنی بارگاہ رحمت سے دور کیا تیری عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں تیرے بندوں کو تیرے قریب نہیں آنے دیا، اتنے گناہ کرواؤں گا اتنی خطائیں سرزد کرواؤں گا اس قدر پورا کروں گا کہ تو بھی کہنے پر مجبور ہو جائے گا قلیل من عبادی الشکور، تھوڑے بندے ہیں جو وفادار رہے اکثر غدار ہوگا، یہ قسم کس نے کھائی تھی اور یہ نا ابلیس نے قسم کھائی تو میرے رب نے فرمایا ابلیس تو نے ایک قسم کھا کر اعلان کیا میں چار قسمیں کھا کر جواب دینا چاہتا ہوں، تو جتنا چاہے میرے بندوں کو گمراہ کر دے، تو جتنا چاہے ان کو مجھ سے دور لے جا، تو جتنا چاہے ان سے خطائیں سرزد کروا دے، تو زندگی کے ہر موڑ پر انہیں میری نافرمانی میں مبتلا کر دے، میں چار قسمیں کھا کر اعلان کرتا ہوں وعزتی وجلالی وکرمی وعلوی مقامی، مجھے اپنی عزت کی قسم ہے، مجھے اپنے جلال کی قسم ہے، مجھے بلند مقام کی قسم ہے، اور مجھے میری رحمت کی قسم ہے، جتنا چاہے میرے بندے غلام کر لیں، جتنا چاہے مجھ سے دور چلے جائیں، زندگی کے کسی بھی موڑ پر جب پلٹ کر شرمندہ ہو کر میرے در پہ آئیں گے اور کہیں گے یا اللہ غلطی ہو گئی معاف کر دے، میرے رب نے فرمایا میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میری رحمت کی قسم، میرے بلند مقام کی قسم، ان کو ماضی پر شرمندہ بھی نہیں کروں گا معاف کر دوں گا، لا ازال اغفر لهم استغفرونی، لا ازال اغفر لهم استغفرونی، اور یہ بھی عرض کر دوں عزیز دوستو کہیں ہمیں یہ غلط فہمی نہ ہو جائے کہ ہمارے اندر کوئی ہیرے جڑے ہوئے ہیں، ہمیں کوئی سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں کہ اللہ کو ہم سے اتنا پیار ہے اور ہمارے لیے اتنی رعایت ہے، اصل بات یہ ہے ہم سے اللہ کو اس لیے محبت ہے کہ ہم اس کے محبوب کے امتی ہیں، حبیب الحبیب حبیب، محبوب کا محبوب بھی محبوب ہو رہا ہے، اللہ کا وہ محبوب سبحان اللہ، ساری کائنات کو اللہ نے اس کے حسن سے صدقہ دے کر حسین بنا دیا، کائنات رحمت میں بنی ہے، سب سے پہلے رحمت عالم کا چہرہ بن گیا، ایسا حسین محبوب، یوں تو حضرت آدم بھی ہمارے سر کا تاج ہے، حضرت ابراہیم بھی ہماری آنکھوں کا نور ہیں، حضرت موسیٰ بھی ہمارے دل کی ٹھنڈک ہیں، ہاں لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی نہیں، فرمایا شان میں جس کے نہیں ہے کوئی انسانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا اور شرما کے کہو گھبرا کے کہو، لوگ پتہ نہیں کیا کیا نعرے لگاتے پھرتے ہیں، آپ درود پڑھتے ہوئے شرما رہے، میرے محبوب نے فرمایا باقی تمام دنوں میں جو درود پڑھا جاتا ہے اللہ اپنی قدرت سے فرشتوں کے ذریعے پہنچاتا ہے، اور جو جمعہ کے روز درود پڑھا جاتا ہے اللہ اس کے لیے فرشتے استعمال نہیں کرتا، براہ راست اپنی قدرت سے مجھ تک پہنچاتا ہے، ادھر آپ کی زبان سے ادا ہوتا ہے ادھر مسجد نبوی میں معطر بن کر پہنچ جاتا ہے، اور میرا ایمان یہ ہے اگر ہمارے پڑھنے میں کوئی کمی رہی جاتی ہو تو اللہ اس کمی والے درود کو نہیں پہنچاتی،
کے رہنا، شرما کے رہنا، دیوانے ہو کر، مست ہو کر، اللہ کے نبی کی محبت میں فرزانے ہو کر، صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شام میں اس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، شفقت مل گئی، ساری کائنات کو میں نے کن کہتا
پڑھا
پاک کر دے. ایسا اللہ کا محبوب میں تو عرض کیا کرتا ہوں, وقت کم ہے عزیز دوستو. ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں, شاید آپ نے ان کا نام سنا ہوگا, جگر مراد آباد سنا. ان کا اصل نام تھا علی حسن رحمت اللہ کی کام کہہ دو. بڑی گمراہی کی زندگی تھی ان کی. میں نوش تھے, اتنا پانی نہیں پیتے تھے کثرت سے جتنا شراب پیتے, اور غزل میں ایسا کمال حاصل تھا کہ ان کو رئیس المتنزلین کا لقب دیا تھا ان کے ہم عصر شعرا, کہ غزل کہنے میں جگر کا کوئی ثانی نہیں. تو مسلمان ان کی ہدایت کے لیے فکر مند رہا کرتے تھے. یاد رکھیے گا عزیز دوستو, جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی وارث ہوگا وہ ممبر پر کھڑے ہو کر کفر کے فتوے صادر نہیں کرے گا, بلکہ امت کے گناہگار افراد کی ہدایت کے لیے آنسو بہائے گا. جو حقیقی وارث ہوگا مسلمان کی فکر میں رہا کرتے تھے. چنانچہ ایک تدبیر کی گئی کہ ہم ایسا کرتے ہیں, ایک نعتیہ مشاعرہ رکھتے ہیں اور جگر کو اس میں مہمان خصوصی کے طور پر مدعو کرتے ہیں. جگر کے پاس گئے اور جا کر اسے کہا کہ جی اس طرح فلاں تاریخ کو ہم نے نعتیہ مشاعرہ رکھا ہے, ہم آپ کو بھی بلانا چاہتے ہیں. تو آتا ہے جگر کا جسم کپ کپانے لگا, اس کی آنکھیں آنسوؤں میں ڈوب ڈوبا گئی, کہنے لگا میں اور آقا کی تاریخ, میں تو سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبا ہوا, میرے تو ہاتھ بھی نہ پاک, میری تو زبان بھی نہ پاک, میرا تو دل بھی نہ پاک, میں کیسے ان کی تعریف کر سکتا. تو وہ میزبان کہنے لگے نہیں, آپ کوشش تو کیجیے نا, آپ اتنی غزلیں کہہ دی, شورا آفاق کلام کہہ دی, آپ اپنے بچے پر ایک نعت تو پڑھ دیجیے. نہیں مانے میزبان, چلے وہ جو منتظمین تھے مشاعرے کے وہ چلے گئے. پھر ان کے احباب کو, ان کے رشتے داروں کو, ان کے دوستوں کو, ان کے حلقے کے علماء کو متوجہ کیا, ان کو سفارشی بنایا. تو بہرحال خلاصہ یہ کہ جگر نے ارادہ کر لیا کہ ٹھیک ہے میں ایک نعت پڑھوں, اور ادھر انہوں نے کوشش کرنا شروع کر دی کہ میں نعت لکھوں. اب نعت لکھنے کے تو تقاضے ہوتے ہیں, بڑے آداب ہوتے ہیں. چنانچہ وہ غسل کرتے, لباس تبدیل کرتے, خوشبو لگاتے, وہ جو ناپاک چیز ہے اس کو اپنے سے دور رکھتے. لیکن جگر خود کہتے ہیں جب بھی نعت لکھنے بیٹھتا ہوں غزل بن جاتا, چونکہ کمال اس میں تھا. کہنے لگے بہت دن گزر گئے, ایک روز میں بے تحاشا رویا, اتنا رویا کہ جیسے بچہ تلک تلک کے روتا ہے, اور میں نے کہا الہ العالمین میں اگرچہ بہت حقیر ہوں لیکن تیرا محبوب تو بہت عظیم ہے, میں اس کا کلام کہنا چاہتا ہوں, میں تیری اپنی بات تو نہیں کرنا چاہتا. کہنے لگے اللہ کا مجھ پر کرم ہو گیا اور کچھ کلام بن گیا. ادھر کلام کرنا, ادھر اجمیر میں مشاعرہ تھا, وہاں شور شرابہ شروع ہو گیا, احتجاج شروع ہو گیا کہ اس قدر برے آدمی کو نام کے لیے کیوں بلایا جا رہا ہے. ہماری عوام تو بس وہ تو دیکھتی ہے نا شورا کا, یعنی بجس کو ذرا تقریر اچھی آئی اس کے پیچھے چل پڑے. تو کسی نے اسی طرح فتویٰ دے دیا ہوگا کہ یہ تو گناہگار آدمی ہے, یہ کیوں ناچ پڑے گا. تو پھر عوام اس کے پیچھے چلی اور احتجاج شروع ہو گئے, اور پھر بائیکاٹ کی دھمکیاں ہونا شروع ہو گئی. خیر بہرحال منتظمین نے جگر سے کہا حالات بڑے نازک ہیں, آپ نے چھپ کر آنا ہے, بس ریحان نہیں ہے. چھپتے چھپتے جگر اجمیر پہنچے مشاعرے کے دن. اب مشاعرے میں بھی لوگ بڑے تناؤ میں بیٹھے ہوئے ہیں, بہت غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے جگر کو چھپا رکھا تھا, جیسے ہی اس کی باری آئی اس کا اعلان کیا اور جگر آ کر مائک پر بیٹھ گیا. لوگوں نے ہوٹنگ کرنا شروع کر دی, تمسخر کرنا شروع کر دیا. تو جگر نے گلوگیر انداز میں کہا یہ نہ دیکھو کون سنا رہا ہے, یہ دیکھو کیا سنا رہا ہے. میں کوئی اپنی بات کہنے تو نہیں آیا, میں تو اللہ کے محبوب کی بات سنانے آیا, اور اس میں تمہارا فائدہ نہیں ہے, یہ تو میں اپنے فائدے کے لیے جنت کا بہانہ کرنے آیا. مجمع خاموش, پن ڈراپ سائلنس, سب کو صاف سن گیا. اور پھر اس نے کلام پڑھنا شروع کیا, اللہ کرے کہ مجھے کوئی یاد رہے. بس کمال پہلا شعر ہے, کہتا ہے ایک رند ہے وہ مدحت سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم. جگر کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں تاکہ جب وہ جنت الفردوس جا رہا ہو ہم بھی اس کے ساتھ ساتھ شامل ہو جائیں. درود پاک میں کوئی کسی قسم کا آپ نے بخل کا اظہار نہیں کرنا ہے کہ ایک رند ہے اور مدحت سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ایک نظر رحمت سلطان
کہتا ہے اس امت عاصی سے نہ پھر اتارا. ہائے ہائے کیا بات کرنا, اس امت عاصی سے نہ پھر اتارا. نازک ہے بہت غیرت سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آخری اس نے مکہ سنایا, کہتا ہے کچھ اور کسی سے کام, کچھ اور نہیں ہے جگر کام کسی سے. میں خیانت نہیں کرنا چاہتا اس کے الفاظ میں, کچھ ہم کو نہیں کام جگر اور کسی سے, کچھ ہم کو نہیں کام جگر اور انسان مال و دولت سے عمرہ یا حج کرنے نہیں جاتا, اس کے انتخاب سے جاتا ہے. وہ ایک ڈیوٹی کو بھی تو اللہ نے دے دیا اپنے برگاہ ڈیوٹی. مولانا روح رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بود مور ہم سے تاش کے درتا مرس, بود مور ہم سے تاش کے درتا مرس, دست بر پائے کبوتر زد و ناگا. ایک چوٹی کے دل میں آیا الہ العالمین میرا دل کرتا ہے مکہ پہنچوں, مطاف میں چکر لگاؤں اور کسی حاجی کے پاؤں کے نیچے آ کر اپنی جان تیرے سپرد کر دوں. لیکن الہ العالمین چھوٹی سی مخلوق ہوں, راستے میں ہزاروں دیے کے سہارا ہے, موج سنگ سمندر متلاطم دریا ہے, گھنے جنگلات اور مضبوط اور مستحکم پہاڑ. چھوٹی ہے تو کیا ہوا, تیرا رب تو بہت عظیم ہے, یہ راستے تیرے لیے کبھی ہوں گے, میرے نزدیک ان کی کوئی حیثیت نہیں. تیرے لیے فلائٹ کا انتظام کر رہا ہوں, چارٹر جہاز تنہا چھوٹی اس جہاز میں جا رہی ہے. میرے رب نے ایک کبوتر کو بھیج دیا, چیوٹی کے قریب بٹھا دیا, چیوٹی کے دل میں ڈالا, پاسپورٹ کی ضرورت نہیں, ویزے کی ضرورت نہیں, ٹکٹ ضرورت نہیں, ساتھ راہ کی ضرورت نہیں, کبوتر کے پاؤں پر بیٹھ جا, یہی تیرا جہاز ہے.
کر دیا، صحراؤں سے گزرا، گھاٹیوں کو عبور کیا، چنگلات سے گزر گیا اور اڑتے اڑتے سیدھا مکہ پہنچ گیا، بیت اللہ کی چھت پہ بیٹھ گیا۔ میرے رب نے فرمایا چونٹی چھوڑ دے، اس کا فرمان تیرے عشق کی منزل آ گئی ہے۔ حج پر عمرے پر کون لے کر جاتا ہے؟ کوئی ٹریول ایجنٹ نہیں لے کے جا سکتا، وہ تو سبب بنتا ہے عزیز دوستو۔ لے جانے والی ذات کس کی ہے؟ جب اللہ ہمیں بیت اللہ کی حاضری نصیب فرمائے تو وہاں جا کر سیلفیز نہ بنایا کیجیے عزیز دوستو۔ علماء فرماتے ہیں اخلاص، اخلاص کی علامت یہ ہے کہ انسان نیکی کو بھی ایسے چھپائے جیسے گناہ کو چھپائے، اس کو اخلاص کہتے ہیں۔ میں تو حیران ہوتا ہوں، خیر یہ ایک الگ موضوع ہے۔ تو وہاں آپ دیکھیے بیت اللہ کے اوپر غلاف کعبہ جو لٹکا ہوا ہے، وہ اعلان کرتا ہوا نظر آتا ہے، قرآن کریم کی ایک آیت اس پر دور دور سے نظر آتی ہے کہ فرمایا میں احمد رسول مٹی لی، شیخ سادی کہتے ہیں میں نے مٹی اپنے قریب کی تو اس میں سے مہک اٹھ رہی تھی۔
खुशबू से महक रही थी मिट्टी। मैंने मिट्टी से गुफ्तगु करना शुरू कर दी। मैंने कहा मिट्टी तू मुश्क है या अकबर, तू गुलाब है या मोहर, तू जासमीन है तू क्या है, तेरे अंदर से इतनी महक कैसे आ रही है। मिट्टी कहने लगी मैं तो ना चीज मिट्टी हूँ, असल में बात यह है कुछ अरसा मैंने फूलों की सोहबत में गुजारा है। अल्लाह का बहुत करम है कि उसने रहमत आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वरासा हमें अता फरमाया। अल उलमा वरासतुल अंबिया, रहमत आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वरासा हैं उलमा इकराम। इनकी मौजूदगी उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम। इनकी सोहबत इख्तियार कीजिए, इनसे करीब हो जाइए। जरूर अपने बच्चों को डॉक्टर भी बनाए, इंजीनियर भी बनाए, साइंसदान भी बनाए, पायलट भी बनाए, फौज में भी भेजा, लेकिन इसके साथ साथ अपने बच्चों के दिल में कुरान की शमा जरूर रोशन कीजिए। अपने बच्चों को कुरान करीम पढ़ाइए, कुरान करीम का तर्जमा पढ़ाइए। इंशाअल्लाह हश्र के रोज रहमत आलम के गुलामों में शुमार हो। सुंदर Amen.
سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى ازواج النبي صلى الله عليه وسلم، خصوصا على خديجه وحفصه وزينب وعائشه وام حبيبه وعلى السيدات القادمات الاربعه بنات النبي زينب ورقيه وام كلثوم وفاطمه، وعلى السيدين السندين السعيدين الشهيدين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهم اجمعين. والباقين من العشره المبشره، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم في اصحابي لا تتخذوهم فرضا من بعدي، من احبهم فبحبي احبهم ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم قبلي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولاخواننا ولاحبائنا ولجوارنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. عباد الله، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى على امر اعظم واجد واهم واكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله لمن حمده. الله
لیکن ہمارا یقین ہے کہ تجھ جیسا معاف کرنے والا
خود اعلان فرمایا میں یقین کروں گا ان دن کو، تو نے خود اعلان فرمایا واقع دم واقع دم، تو نے خود اعلان فرمایا صاحب پر نہ کروں بے رحمت اللہ اے کریم اللہ، تو نہیں تو ہم پہ تسلی ہے، اب ہم تیرے ہی کہنے پر تیرے ہی بلانے پر تیرے ہی گھر میں تیرے ہی استھان میں تجھ سے ہی مانگ رہے ہیں، عطا فرمایا اے اللہ کریم اپنی مغفرت کا فیصلہ فرما دے، اپنی رحمت ہم پر نازل فرما دے، اے مہربان اللہ ہم تو اس یتیم بچے کی طرح ہیں جس نے اپنے باپ کو کبھی دیکھا ہی نہیں، اے اللہ یتیموں پہ تو دنیا والے بھی رحم کرتے ہیں تو ارحم الراحمین، اے اللہ اے مہربان اللہ اے کریم اللہ مہربان ہمارے گناہوں کو معاف فرما دو، اے اللہ ہمیں تو کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، اتنی دفعہ معافی مانگی ہر دفعہ توبہ توبہ کے پھر تیرے پاس آ گئے، اللہ کیا کرے تیرے سوا کوئی در ہے ہی نہیں ہمارے پاس، تیرے سوا ہمارا کوئی معبود ہے ہی نہیں، تیرے سوا مشکلات میں ہمارے کوئی کام آ ہی نہیں سکتا، تیرے سوا کوئی ہمارے گناہوں کو معاف کر ہی نہیں سکتا، اے مہربان اللہ دیکھنا ہم سب فقیروں کی طرف تیرے در پہ بیٹھے ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہیں، ہاتھ جوڑ کے اللہ کندھے جھکا کے بیٹھے، ہم نے کوئی چودھری نہیں، ہم نے کوئی سید نہیں، ہم نے کوئی سردار نہیں، ہم سب گنہگار ہیں مجرموں کی طرح پیچھے جاتا ہے، مہربانی فرمانا ہمیں معاف فرما دے، لوگ کا دماغ فرما دے، ایسا بچہ پیشاب کر دیتا اپنے کپڑے خود ہی گندے کرتا ہے تو یا اللہ ماں اس کو مار کی نہیں ہے، ماں کو پتہ ہے بے شور ہو رہے ہیں نہ سمجھ رہے ہیں، کبھی نہ کبھی تو سمجھ جائے گا، وہ خود اس کو صاف کرتی ہے، اس کے کپڑے تبدیل کرتی ہے، اس کو خوشبو لگاتی ہے، اللہ بھی اس کا ماتھا چوم لیتی ہے، اے اللہ کریم ہو جا ہم بھی اپنے آبا جان سے گندا کر کے تیرے پاس آئے ہوئے ہیں، اے اللہ تو ہمیں جھٹکار دے، تو ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ دے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ تیری بڑی مہربانی تو نے لوگوں سے ہمارے گناہوں کو چھپا رکھا ہے، لوگوں کے سامنے ہمیں معزز محترم بنا رکھا ہے، ہماری نیکیوں کو بہت بڑا بنا کے لوگوں کے سامنے ہمارا بھلا قائم کیا ہوا ہے، اے اللہ ہم سب مل کر یہ پورا مجمع مل کر اے اللہ ہم سب درخواست کرتے ہیں جیسے دنیا میں تم نے ہماری عزت کی ہے، جب حشر کا دن ہوگا تیرا محبوب وہاں جلوا ہوگا، ابو بکر بھی ہوں گے، عمر بھی، عثمان بھی، علی بھی، قسم بھی، حسین بھی، معاویہ بھی، ابی سفیان بھی، اما عائشہ بھی ہوں گی، اما فاطمہ بھی ہوں گی، اللہ ان کے سامنے بھی تو ہماری عزت رکھ دینا، ہمارے گناہوں کو ہمارے نبی سے چھپا دینا، اللہ ہم ساری کائنات کی شرمندگی کو گوارا کر سکتے تیرے نبی کے سامنے شرمندہ ہو کر برداشت نہیں ہوگا، اللہ کریم ہماری کسی بھائی کو بڑا بنا کے ہمارے رب کے سامنے ہم پیش کر دینا، تاکہ ہمیں دیکھ کر تیرا نبی سچی نہ ہو خوش ہو جائے، اے کریم اللہ اپنے نبی کی شفاعت ہم سب کو نصیب کر، ان کے مبارک ہاتھوں سے بوسے کو سر کے جام نصیب کر، اے اللہ بڑے پیاسے ہیں، بڑے پیاسے دیکھ تو صحیح ہماری کم نصیبی، اے اللہ ہم ایسے زمانے میں جہاں ولی بھی کوئی جیسے نہیں ملتے، اے کریم اللہ وہ تو صحابت ہے خوش نصیب بھی نہیں تیرے نبی پیار کی، ان سے قرآن سنا، ان کو عبادت کرتے دیکھا، ہم کس سے سیکھے ہیں ہم تو اتنے بس نصیب کبھی خواب میں بھی تیرے نبی کی زیارت نہ ہو سکے، ہم پہ غصہ نہ ہو جاتا، ہم پہ غضب نہ آ جاتا، اے اللہ ہم تجھ سے تیرے عادت کا ہی تیرے فضل کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ اتنی بڑی مسجد میں ہم جمع ہیں، اتنے ہزاروں لوگ بیٹھے ہیں، اتنے علماء بیٹھے ہیں، مولانا جمیل العلماء صاحب بیٹھے ہیں، اے اللہ کسی کا آنسو تجھے اچھا لگتا ہوگا، اے اللہ تیرے نبی نے فرمایا جماعت کی نماز میں کسی ایک کی آمین اچھی لگتی ہے، اللہ کو اللہ سب نمازیوں کی قبول کرتے ہیں، آج کسی کی آمین تجھے اچھی لگتی ہوگی، کسی کا ہاتھ اٹھانا تجھے پسند آیا ہوگا تو ہماری بھی بگڑی بنا دے، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس نصیب فرما، اللہ ہمیں عام جنت ہونی چاہیے، ہمیں اپنے نبی والی جنت عطا کرتے ہیں، اللہ ہم اس جنت میں اس لیے نہیں جانا چاہتے کہ وہاں میں گئے تو وہاں وہ لوگ دور ہیں، وہاں شہر ہے نہیں، اللہ ہم اس جنت میں اس لیے جانا چاہتے ہیں وہاں محمد ہے تیرا نبی تیرا محبوب ہے، اے اللہ ماں کو بکر عمر ہوں گے عثمان علی ہوں گے، اے اللہ ماں صاحب صحابی آپ ہوں گے خواجہ مطہر آزم ہوں گے، اے اللہ ماں حضرت حسین ہوں گے، مجھے پوچھ لیجیے آپ کا بچہ کیسے شہید ہوا تھا، اے اللہ میں اس لیے جنت کے فردوس عطا فرما دے، اپنے کرم سے دے دے اللہ ہمارے پاس عمل کو بھی نہیں یا ایسا عمل ہم سے کروا دینا جس کی وجہ سے فردوس ہم پہ باقی ہو جائے، اے مہربان اللہ جو مانگ رہے ہیں وہ بھی عطا فرما، تو نہیں مانگ سکتے اپنے کرم سے نہیں مانگ سکتے،
अल्लाह जितने बीमार हैं सबको शिफाए काम डालता, जो अस्पतालों में हैं, जो घरों में हैं, जो आजी बीमार हैं, जो स्थिर बीमार हैं, अल्लाह सबकी बीमारियों की तकलीफ को कम फरमा दे। अल्लाह जितने इस दुनिया से चले गए बिलखसूस हमारे वालिदैन, हमारे असातिज़ा, हमारे अजीज रिश्तेदार, हमारे भाई, हमारी बहनें, जितने मुसलमान बतौर चले गए, अगर उनसे कोई गुनाह ऐसा रह गया जिसकी वो तौबा नहीं कर सके, हम सब उनकी तरफ से हाथ जोड़ के तौबा करते हैं। उन सबकी मफ़िरत फरमा, सबकी कब्रों को जन्नत सफा करना, अल्लाह उन सबको अपने महबूब का पड़ोस जन्नत उल फिरदौस में नसीब करना। करीम जितने बच्चे पिछले इम्तिहान दे रहे हैं सबको आला इम्तियाजी नंबरों से कामयाबी अता फरमा। जिन भाइयों ने बहनों ने दुआओं के लिए कहा सबके हाजात को पूरा करना, जो भी औलाद है उनको दे औलाद, जिनकी औलादें हैं उनको औलाद की खुशियां नसीब करो, औलाद के दुखों से, औलाद की नाफरमानियों से, औलाद की बीमारियों से, औलाद के हादसात से हम सबकी हिफाजत करो। अल्लाह करीम हाथ जोड़ के इंतजार करते हैं हमारे वतन पाकिस्तान की हिफाजत, जो भी दुश्मन इसकी तरफ हाथ उठाए उसके हाथ को तोड़ दे, जो कदम बढ़ाए उसके कदमों पे खारिज गिरा दे, जो टेढ़ी नजर से देखे उसको अंधा कर दे। अल्लाह हमारे वतन को महफूज फरमा, मामून फरमा, इसमें अमन सलामती का फैसला फरमा। अल्लाह इसमें जितनी कमी है चाहे वो गलना की हो, चाहे नबाताज की हो, अल्लाह पानी की हो, उसे दूर फरमा, अपने कर्म से दूर फरमा दे। हमारे मौलाना जनाब रहमान साहब की उम्र में, इल्म में, अमल में, इखलास में बरकत अता फरमाए। हम शफकत करते हैं कि उन्होंने कभी हमें एहसास नहीं होने दिया कि हम यकीन हो गए, जैसे हमारे वालिद को इज्जत देते थे ऐसे ही हमें इज्जत देते हैं। जहाँ मेरे वालिद बैठकर बात करते थे वहाँ मुझे बिठाते हैं, छोटा हूँ बहुत छोटा हो गया, बहुत छोटा हूँ बहुत बड़े, दोनों वाली आजाद हैं अकाबिर के साथ रहते थे, इनके उम्र में बरकत अता, इस इदारे को दिन दुनी रात दुनी तक के अता फरमाए। तमाम भाई यहाँ जितने हाजिर हैं अल्लाह सबकी हाजात को गैर से अगर कोई मखलूक है उसके फर्ज की अदायगी करेगा, किसी की बच्चियों की शादी रुकी हुई है अल्लाह गैर से इंतजाम करें, सबकी दुआओं को अपनी तरफ से कबूल फरमाना।